عليه وسلم ومن خلقته وحيدا الله ومن اور اس کو خلق تو کے پیدا کیا ہم نے وحیدا ہے کہنا اچھا وجعلت له اور بنایا میں نے اس کے لیے مالا ممدودا مال ممدودا ہمیشہ رہنے والا محبت والا وبنین شہودا اور بھیجے بنائے موجود ومہدت له تمہیدا تمہیدا اب ایک کیا کیا ومہدت اور مہیا کر دیا مہیا کر دیا مجبت پورا اچھا دیا اور مہیا کر دیا ہر ایک چیز اس کے لیے موجود کر دی ہر چیز اس کے لیے تمہیدا تمہیدا موجود مہتو کا مطلب ہے ٹھیک ہے ثم یتمع ان ازیدا ثم پھر یتمع وہ امید کرتا ہے وہ تمع کرتا ہے وہ خیر وہ آرزو کرتا ہے ان ازیدا یہ کچھ اور زیادہ ہوتا ہے سبحان اللہ ہرگز ایسا نہیں انہو کانا لآیاتنا عنیدا عنیدا بے شک وہ بے ہماری آیتوں کا دشمن عنید بنے دشمن کیا لکھا عنیدا عنیدا جی دشمن دشمن سبحان اللہ سأرهقه سعودا یہ وہی آیا پھر راق جی کل آیا نا نا جی کیا کیا تھا نا راق کا سأرهقه قریب ہے کہ میں اسے آگ کے پہاڑ سعود پر چڑھاؤں گا سعود بن جانا جی قریب ہے کہ اس گرا مقام کے اوپر جو آگ سے ہوگا اس میں لے جاؤں گا چڑھاؤں گرا دوں انه فكر وقدر چھوٹے کاف کے ساتھ جی چھوٹے سے چھوٹے کاف فكر فكر جو فكر و تفکیر ہے مال کا تفکیر اور فکر سے اگر آئے تو باپ فکر آئے فكر جب فکر فکر آئے فکر کا مانے سوچ سوچ بوجھ اب جیسے سرب اور تفسیر ہے سمجھ اچھا آگے کیا یہ کیا بولیا انہو فکرا بے شک وہ فکرا کیا مانا کیا ہے تمہیں اس نے غور کیا غور کیا فکرا سوچا سوچ جی وقدرا اور اندازہ لگایا فقتل کیف قدرا فقتل جی بس قتل کیا گیا مارا گیا ہلاک کیا گیا تباہ کیا گیا برباد کیا گیا کیا کیفا قدرا کس طرح اس نے اندازے لگائے پدلو ثم قتل کیف قدرا پھر برباد ہوا پھر براغ پھر تباہ پھر قدر بدعائیا کلمہ بدعائیا جی ثم نظر پھر دیکھا ثم عبس و بسر عبس عین جی بے جی سے سین سین عبس اور میری بات ہے عبس و تولا یہ وہی ہے نا جی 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 تیوری چڑھائی عبس تیوری ماتھا چھلکا ہاں عبس اور و بسرا و بسرا اور دیکھا سین سی جی جی و بسرا سین اچھا کیا مانا ہے وہ تر شروع ہوا عباسا تر شروع عباسا مون بسورا مون بسورا اب مون بسورا یہ خارج مون ہے عباسا تیبری چاہائی اور مون بگاڑا مون بگاڑا مون بگاڑا بسارا مون بگاڑا ثم ادبرا وستکبرا سبحان ثم پھر ادبرا پھر سے وستکبرا تکبر کیا فقالا فقالا اور کہا ان هذا نہیں ہے یہ الا سحر یؤثر مگر جادو یؤثر جی یؤثر اثر اثر تجدید دیا گیا واضح کیا گیا کھولا گیا کیا مانا گیا ہے آثار سے جو پہلوں سے چلا آتا ہے یؤثر آثار جو انہیں دوسرا مصدر کہنا
انہوں نے بھی کیا اگلوں سے سیکھا. ہاں یہ دوسرا مطلب کیا ہے آثار کا. پڑھ کے آئے پھر فقال ان ھذا الا سحر یؤثر. بس یہ وہ جادو ہے جو انہوں نے اگلوں سے اپنے پیش رو سے سیکھا ہے. ان ھذا اگر مگر نہیں ہے جی الا جادو ہے مگر نہیں ہے جی مگر جادو اثر کیا ہوا. سمجھ گئے دو معنی ہوئے ترجیح دیا ہوا جی. ان ھذا الا قول البشر. اللہ اکبر نہیں ہے یہ ان ھذا نہیں ہے یہ الا مگر بات قول کس کا بشر کا یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بات ہے حضور کی اپنی. سأصلیہ سفر. بس قریب ہے اس لیے ملا دیں گے داد دیں گے سفر سقر جہنم کا نام ہے. اچھا جدادے والی جی. وما ادراک ما سقر. کیا جانے وہ سقر کا ہے. لا تبقی ولا تذر. ہاں لا تبقی نہ باقی رکھ سکتی ہے اور نہ جلا دی نہ ہلاک کر دی نہ برباد کر دیتی ہے نہ چھوڑتی ہے. لا تبقی ولا تذر نہ چھوڑ. کیا ترجمہ کیا نہ باقی رکھے اور نہ چھوڑے نہ چھوڑتی. لواحۃ للبشر. چھوڑا ہے جلانے والا کس کو بشر جس سے. علیہا تسعۃ عشر. اور اس کے گھر مقرر ہے کتنے تسعۃ عشر نو عشر عشر دس دس انیس سبحان اللہ آٹھ ہے اشیاء عظیم کو اٹھا دے والے جی. آٹھ کتنے سما دیا تھا جی. آٹھ ہے اشیاء عظیم کو اٹھا دے والے انیس ہے جہنم کی حفاظت کے اوپر انسپیکٹر جنرل انی ہے جی. سمجھ گئے تو معلوم نہیں ان کے لیے کھانے دار کتنے ہیں جمعدار کتنے ہیں اور سپاہی کتنے ہیں جی. اچھا وما جعلنا پس نہیں بنایا ہم نے اصحاب النار جہنمیوں کو الا ملائکتم مگر فرشتے. وما جعلنا پس نہیں بنایا عدتہم شمار تھا الا فتنة للذین کفروا مگر آزمائے گئے ان لوگوں میں جی جو کہ کافر ہے بے انتہا ہے. لیستیقن الذین جی اوت الکتاب تاکہ یقین ہو جائے ان لوگوں کو اوت الکتاب کتاب دیے گئے. ویزداد الذین جی ویزداد الذین زیادہ ہو ان لوگوں کے لیے آمنو جو ایمان لائے ایمانا ایمان ایمان کے درجات میں ان کو تقدیر دی وہ اور ان کو عذاب میں ترقی دی. اچھا ولا يرتاب الذين اور نہ شک کرے وہ لوگ اوت الكتاب کتاب والمؤمنون اور مومن وليقول الذين اور کہے وہ في قلوبهم دلوں میں مرض بیماری ہے روگ ہے. والكافرون اور کافر ماذا اراد الله کیا ارادہ کرتے ہیں کیا ارادہ کیا اللہ جل جلالہ نے بہذا مسئلہ اس مثال کے ساتھ کذالک اسی طرح یضل الله اللہ تعالی جل جلالہ بہکا دیتا ہے ان لوگوں کو من یشاء جسے چاہے ویہدی من یشاء اور ہدایت فرماتا ہے جسے چاہے. وما یعلم اور وہ نہیں جانا انہوں نے جنود ربک اللہ وما یعلم اور نہیں جانتے ہو یعلم غائب ہے جی. وما یعلم اور نہیں جانتے جنود لشکر ربک جنود کی جمع جنود لشکر اپنے پروردگار کے الا ہو مگر کوئی بھی اللہ تعالیٰ کے لشکروں کو سوائے اس کی ذات برکات کے نہیں جانتا. وما ہیا اور نہیں وہ الا ذکرا للبشر مگر یہ بشر کے لیے نصیحت
بشر کے لیے نصیحت. کلا والقمر کلو ہرگز ایسا نہیں. والقمر والقمر چاند واللیل اذ ادبر اور رات کی قسم جب وہ مڑ جاتی ہے. والصبح اذا اسفر اور صبح کی قسم جب وہ زرد پڑ جاتی ہے. انها لاحد الكبار لاحد الكبار بے شک یہ ایک بری نشانیوں میں سے ہے. نذیرا للبشر ڈر ہے واسطے بشر. لمن شاء منکم واسطے اس کے جو کہ ہو تم میں سے. ان یتقدم او یتاخر پہلے گزر ہوا یا پیچھے آنا. کل نفس بما کسبت ہر ایک جان جو کچھ اس نے کمایا. رہینتن رہین مرہون ہے رہن ہے اپنی کمائی کی رہن وہی ملے گا اس کو جو اس نے کمایا. کر دکھا رہین گروی رہن الا اصحاب الیمین مگر دائیں والے اصحاب دائیں والے دائیں طرف والے دائیں ہاتھ والے فی جنات جی اچھا فی جنات باغات یتساءلون باب پوچھتے ہوں گے عن المجرمین مجرموں کے بارے میں. ما سلککم فی سقر کس نے گرا دیا ان کو سقر جہنم. قالو کہیں گے لم نکو من المصلین سبحان اللہ ہم نماز پڑھنے والے نہیں تھے. ولم نماز پڑھنے والے ولم نکو نطعم المسکین اور ہم مسکینوں کو کھانا کھلانے والے نہیں تھے. سبحان اللہ وَكُنَّا نَخُوضُ اور ہم جھگڑتے تھے مَعَ الْخَائِضِينَ جھگڑا کرنے والوں کے ساتھ. وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ اور ہم قیامت کے دن کی تکذیب کرتے تھے. حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينَ جہاں تک کہ پہنچ گیا ہم کو یقین آ گیا ہم کو یقین. فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ پس نہ نفع دیا ان کو سفارش کرنے والوں کی سفارشوں نے. فما لهم عن التذکرتی فما لهم پس کیا ہے ان کے لیے کہ وہ نصیحت سے مغربین اعراض کرتے ہیں منہ موڑتے ہیں. کأنهم حمر مستنفرت قد لو اکبر جیسا کہ کیا دیکھا حمر مستنفرہ گویا وہ ہاں بڑھتے ہوئے گدے ہوں. بڑھتے ہوئے جنگلی گدھے ہیں یہ بڑھتے ہوئے ترجمہ کیا ہے جیسے مارے ہوئے بگائے ہوئے گدھے ہیں. فرت من قسورہ فرت بھاگتے ہیں کس چیز سے. بل یریدو بلکہ کل عمر ام منہم ہر ایک مرد ان میں سے ان یؤتا صحفا منشرہ یہ کہ دیا جائے صحیفہ کھلا. کلا بل لا یخافون الاخرہ بلکہ نہیں خوف کرتے ڈرتے اس سے. کلا ہرگز ایسا نہیں انہو تذکرہ بے شک یہ تو نصیحت ہے. فمن شاء ذکرہ پس جس کی مرضی ہے نصیحت حاصل کرے. وما یذکرون وما یذکرون نہیں ذکر کرتے وہ الا ان یشاء اللہ مگر وہی جو اللہ چاہے. ہوا اہل التقوی اور وہ صاحبان پرہیزگار ہے. وأهل المغفرة اور صاحبان بخشش صاحبان بخشش ہیں اور صاحبان تقوی فضیلتاری. انہوں نے اس کی ضمیر بھی تو اللہ کی طرف راجع کی جی وہی اس قابل ہے کہ اسے ڈرا جائے ٹھیک ہے اور وہی بخشنے کے لائق ہے اس کے لائق وہ دے گئے ہیں اسے ضمیر.
अल्लाह ताला की।